عوامی نیوز کے یوٹیوب چینل پر خوش آمدید۔ تازہ ترین خبروں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ رہے ہر خبر سے باخبر، اور ویڈیو میں آخر تک ہمارے ساتھ جڑیں اور ویڈیو پر لائک دینا نہ بھولیں۔ کراچی کے علاقے کارادر جوڑیا بازار میں تاجر کے ملازم سے مبینہ ڈکیتی کی واردات سامنے آئی ہے۔ ہول سیل شاپ پر کام کرنے والا 15 سالہ نوجوان ریکوری کرنے کے بعد رقم بینک میں جمع کرانے جا رہا تھا کہ ڈاکو نے نوجوان سے 50 لاکھ روپے چھینے اور فرار ہو گیا۔ پولیس نے شک کی بنیاد پر نوجوان کو حراست میں لے لیا۔ پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ سی سی ٹی وی کیمروں کی ریکارڈنگ چیک کی گئی تو نوجوان کی حرکات مشکوک پائی گئی۔ بینک میں رقم لے جانے والا لڑکا بینک کے قریب پہنچ کر سستی سے چلتا رہا، بینک کی سیڑھیاں چڑھ کر واپس اترا۔ لڑکا بینک پہنچا تو موٹر سائیکل پر تنہا آنے والے ملزم نے اس سے رقم سے بھرا بیگ چھین لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ شبہ ہے کہ لڑکے کی ملی بھگت سے واردات ہوئی ہے۔ پولیس نے نوجوان کو حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی ہے۔